अस्सलाम वालेकुम। बात करें जनाब, खैरियत से हैं? म्यूट है आप, म्यूट अपना म्यूट छोड़ खोल दें, ऑडियो खोल दें अपना। ऑडियो खोल दें आप, ऑडियो आपका बंद है। आगे। हाँ हाँ आगे आ रहे हो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत भाई? अल्लाह आपको इज्जत सलामती दे। थैंक यू सर। खैरियत से हैं? हाँ, खैरियत कैसे होंगे? थोड़ी खैरियत तो थोड़ी कमी है खैरियत में। अल्लाह आपको सलामती दे। हाँ, आप दोस्ती आपसे बढ़ गई, दुश्मनी अपनों में पड़ गई। आय हाय हाय, बड़ा अफसोस है। इंशाल्लाह अल्लाह आपको दोस्ती अल्लाह अल्लाह आपको सलामती दे। आप हमें गाली दिया करें ना, ताकि दोबारा दोस्ती बन जाए हमसे। आप हमें मंजूर है, आप हमें गाली दे दें ताकि वो राजी हो जाए आपसे। ठीक। क्या करेंगे भाई? मेरे एक दो चार सवाल थे, क्योंकि मैं इल्जामी जवाब भी देना चाहता हूँ। जी सर, आप इजाजत दें तो, क्योंकि वो जी अगले अगले प्रोग्राम में वो अब्दुल लतीफ साहब आए थे, अली माविया आए थे। जी जी। वो 12 इमामों को कुरान से तलब करते थे ना। 12 इमामों को कुरान कुरान से साबित करें, आप कुरान से दलाइल लाएं 12 इमामों की। जी उनके लिए मैं उनके अहले सुन्नत की कुतुब से इंशाल्लाह मैं दलाइल लेकर आया हूं, उनके 12 इमामों की। जी, इंशाल्लाह आप इजाजत दे तो मैं बता दूंगा। अगर बिस्मिल्लाह। आपके पास कोई किताब है तो आप सर्च करें, इंशाल्लाह आपको मैं बता देता हूँ किताब का नाम। जी जी शरह फिक़ह अकबर, इमाम अबू हनीफा की। जी जी ये उर्दू में इसका तर्जुमा आपको इंशाल्लाह खैर भाई बता देता हूँ। मुल्ला अली कारी मुसन्निफ इसके, और मुतरजम मौलाना मोहम्मद नवीद इसके। सही। इन्होंने सफा बता देता हूँ, सफा नंबर 551 में लिखा है इन्होंने। हजरत जाबिर बिन सिमरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना। आपने फरमा रहे थे कि लोगों का मामला उस वक्त तक चलता रहेगा, लोगों का मामला उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक उन पर 12 इमाम गुजरेंगे। क्या लफ्ज इमाम भाई पॉइंट नोट करें, इसमें लफ्ज इमाम दिया गया, लिखा गया है जब तक इसमें 12 इमाम गुजरेंगे और वो सारे के सारे कुरैशी होंगे। और 12 इमाम का नाम भी इन्होंने बता दिया है। किताब शरह फिक़ह अकबर, इन्होंने 12 इमामों का नाम भी बताया गया है। कि रिवायत में इन अल्फाजों के तरह, यानी कि हाँ कुरैश होंगे, और रिवायत के अल्फाज इस तरह है 12 खुलफा तक मामला अजीज रहेगा, मामला अजीज रहेगा। और ये मामला गुजर चुका है जैसे आपका फरमान था। और वो 12 खुलफा में से 4 खुलफाए राशिद हैं और 5वां अमीर माविया, 5वां खलीफा अमीर माविया, और 6ठा खलीफा यजीद है। इन्होंने साफ तौर पर लिख दिया भाई, शरह फिक़ह अकबर में इमाम मानते हैं यजीद को। इन लोगों ने इमाम करार दिया है यजीद को, क्योंकि ये लोग पूछते हैं तुम्हारे 12 इमामों को कुरान से साबित कराओ, कुरान से लाओ तुम्हारे 12 इमामों के नाम। अभी यजीद को कहां से लाएंगे इमाम? कम से कम ज़ईफ हदीस तो लाने दो ना इनको अपना इमाम साबित करने के लिए यजीद को। ये अब्दुल लतीफ और वो अली माविया आया था ना, गुलिस्तान था, 2-2 घंटे का आपसे मुनाजरा का था। मैं उनसे सवाल करता हूं कि आपने इमाम को साबित करा, पहले ज़ईफ, थोड़ा सा ज़ईफ हदीस से तो साबित कराए ना, यजीद इनका इमाम है। इसी तरह मैंने और भी 3-4 कुतुबों की मैंने सर्च किया है, तारीखुल खुलफा में भी इसी तरह 12 इमामों के नाम
यजीद तलका और यजीद और उसके 4 बेटों के नाम हाँ बता देता हूँ वो भी। खैर भाई इंशाल्लाह, क्योंकि मुझे मोबाइल में थोड़ा दिक्कत होती है। हाँ अब ऐसा बता देता हूँ भाई, जैसा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक, उस्मान उमर, उस्मान गनी और अली के अहद में बिल इत्तेफाक बैत की जाती रही, यहाँ तक के जंग सफीन के सानिहा दरपेश हुआ। फिर हजरत इमाम हुसैन से बैयत के अमीर माविया और उस दिन लोगों ने बैयत की और अमीर माविया ने अपनी खिलाफत का ऐलान किया। उसके बाद इसी तरह अमीर माविया और अब्दुल मलिक, अबू सुफियान, इसी तरह इन लोगों ने 12 इमाम को लाते हैं। भाई ये 12 इमाम की बात होगी, क्योंकि मैंने उनको जवाब दे दिया कि पहले 12 इमाम अपनी किताबों से लेकर आए, क्योंकि 12 इमाम में से कम यजीद को तो साबित करें अपना इमाम, सही। उसके बाद भाई रहा दूसरी बात, हाँ यजीद को साबित करें, क्योंकि आप उनसे डिमांड करें 12 इमामों को कुरान से जो साबित कराने के लिए कहते हैं, उनके लिए आप डिमांड करें, क्योंकि कि मैं बता दिया ये किताब से, ये 12 इमामों से यजीद को अपना इमाम मानते हैं। अहले सुन्नत के तमाम अहले सुन्नत का इजमा लिखा है उसमें, तमाम अहले सुन्नत का बिल्खुसूस इसमें इजमा है, साफ लिखा है, उन्होंने इमाम मान लिया है। शरह फ़िक़ह अकबर में इमाम मान लिया है यजीद को। उसके बाद इश्क़ नबी और एक किताब है, उसमें भी ये पाकिस्तान में अक्सर उर्दू MA सिलेबस और MPhil उर्दू से सिलेबस में ये किताब पढ़ाई जाती है, इश्क़ नबी। ये किताब में भी इन्होंने यजीद को इमाम मान लिया है। सही, समझे? ये अब उन लोगों से डिमांड करा। भाई दूसरा सवाल मेरा अब सही मुस्लिम से है भाई, इसे थोड़ा मुझे वजाहत करें, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आती है हदीस कैसी है, ये हदीस क्या बात पर दलालत करती है, मुझे समझ में नहीं आता भाई। इंशाल्लाह मैं हदीस उठा लेता हूँ। हाँ भाई हदीस आ गई भाई, इंशाल्लाह थोड़ा हदीस नंबर पहला आपको बता देता हूँ सही मुस्लिम की। हाँ क्योंकि मुझे शर्म आती है भाई, अमीर ये यजीद को खलीफा यानी इमाम मानने पर शर्म आती है। मैंने ऐसा अकायद पर थूकता हूँ मैं माजिरत के साथ अल्फाज अदा करता हूँ, ऐसा अकायद पर मैं ऐसा अकीदा पर थूकता हूँ, यजीद हमारा इमाम सुनवाता है, माजिरत के साथ क्या बात कहता हूँ भाई। हाँ थोड़ा आप देखो भाई मुस्लिम शरीफ की हदीस, भाई हदीस नंबर आपको बता देता हूँ, ठहरा भाई मैंने उठा को रखा हूँ। हाँ कहाँ चले गई वो, एक लहजा भाई माजिरत चाहता हूँ। हाँ मिल गया भाई, हदीस नंबर 3598 भाई, हदीस नंबर 3598। इसमें इंशाअल्लाह आगे चलकर किताब रजायत के अहकाम पर, रिजात यानी कि दूध पिलाने का मसला। हाँ इसमें ठहरो भाई हदीस में पढ़ लेता हूँ। थ्री 598 उठा लेता हूँ, ठहरो भाई। चलें जनाब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। हाँ भाई एक लहजा भाई, ये क्योंकि बहुत जरूरी मसला है भाई, ये बहुत जरूरी मसला है भाई ये। हाँ क्योंकि 35 आप हदीस निकाल दें, मैं एक भाई को लेता हूँ फिर वापस आता हूँ आपके पास, ठीक है? आप हदीस निकालो पहले। हाँ ठीक है भाई, निकाल लिया भाई, निकाल लिया चले, निकाल लिया तो पढ़े। हाँ निकाल लिया भाई बिस्मिल्लाह। 3596 97 98 आ गई भाई। हाँ सुलेमान बिन बिलाल ने हमें यहिया बिन सईद से हदीस बयान की, इन्होंने इमरो बिन रिवायत की, इन्होंने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, वो उनसे रज़ाअत का जिक्र कर रही थी जिससे हुर्मत साबित होती है। इमरो ने कहा
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا قرآن میں 10 بار دودھ پلانے سے جن کا علم ہو حرمت ثابت ہوتی ہے. اس کا حکم نازل ہوا تھا. پھر یہ حکم نازل ہوا تھا 5 بار دودھ پلانے کا علم تھا. بھائی اس کے بعد میں 3600 پر آتا ہوں بھائی. 36 بھائی آ گئی. اور فرمانا کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ اسی طرح فرمانا چاہیے کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دودھ پلانے کی حدیث بیان کی ہے بھائی. مجھے سمجھ میں نہیں آتا. تو عائشہ آپ نے فرمایا تھا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آپ سے ملنا آتی تھی حدیث لینے کے لیے. جو لوگ آپ سے ملنا آتے تھے انہوں کو فرماتے تھے کہ جاؤ فلانے سے 5 بار دودھ پلا کے آ جاؤ, یہ ہمارے سے بے پردگی دور ہو جائے گی, میرے رضائد بھائی ہو جائیں گے. تو آپ نے فرمایا تھا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا. اب یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے اس میں مسلم شریف میں. نبی کیسا ایسا فرما سکتے بھائی؟ نبی جی ہاں بالکل. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا نہیں کہہ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بات ہے قرآن مجید فرقان حمید میں رضاعت جو ہے صرف 2 سال تک ہے. ملاحظہ فرمائیے. میں اس کا جواب دوں گا, اس کے بعد میں اگلے کالر کو لوں گا, ٹھیک ہے نا بھائی؟ بھائی ایک لحظہ میں حدیث پڑھ کے سنا دیتا ہوں بھائی. حدیث پڑھ کے سنا دیتا ہوں. سالم رضی اللہ عنہ آگے بھائی حدیث سن لو نا. یہ حدیث جو سالم والی حدیث ہے نا یہ قرآن کے خلاف ہے. یہ سالم والی حدیث قرآن کے بھی خلاف ہے. دودھ پلانے والا مرد داڑھی مونچھی والا مرد تھا دودھ پلانے کے لیے. یہ قرآن کے خلاف دودھ پلانے کے لیے کہا تھا اس کے داڑھی مونچھی والا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسا غیرت کیسا کرے گی کہ داڑھی مونچھی والے کو دودھ پلانے دو. بالکل. اور یہ قرآن کے خلاف ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, ایک مجھے اجازت دیں میں قرآن کی آیت آپ کے لیے نکال دوں. جی کیونکہ 5-6 سال 10 سال کے بچے کو دودھ پلانے کے لیے عورت گوارا نہیں کرتی, غیرت گوارا نہیں کرتی. یہ داڑھی مونچھی والے کو کیسے دودھ پلانے کے لیے گوارا ہوگا؟ ملاحظہ فرمائیے. والوالدات, قرآن نے جب کہہ دیا والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ, سورہ مبارکہ بقرہ آیہ نمبر ہے 233 ہے 233. عورتیں اپنی اولاد کو 2 سال دودھ پلائیں, 2 سال کامل 24 مہینے. لمن اراد ان یتم الرضاعہ, جو لوگ چاہتے ہیں کہ رضاعت فل ہو, یعنی فل رضاعت, کامل رضاعت 2 سال میں, اس کے بعد رضاعت نہیں ہے. ملاحظہ فرمائی. میں اس کی تفسیر ہے ابن کثیر سے آپ کو دکھاؤں. ابن کثیر صاحب کیا فرماتے ہیں؟ یہ تفسیر ہے ابن کثیر ہے اردو زبان میں, ترجمہ جلد اول چاپ مکتبہ قدوسیہ. یہاں پہ والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ, مائیں اپنی اولاد کو 2 سال کامل دودھ پلائیں جن کا ارادہ دودھ پلانے کی مدت بالکل پوری کرنے کا ہو. مسئلہ رضاعت یہاں اللہ تعالیٰ بچوں والیوں سے کو ارشاد فرماتا ہے کہ پوری مدت دودھ پلانے کا 2 سال ہے. اس کے بعد دودھ پلانے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اس سے دودھ بھائی پنا ثابت نہیں ہوتا اور نہ حرمت ہوتی ہے. سمجھ میں آئے نا بات؟ جب اللہ نے قرآن میں کہہ دیا کہ 2 سال کے بعد دودھ پلانے سے کوئی کسی کا بھائی نہیں بنتا, کوئی کسی کا بیٹا نہیں بنتا, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ بھئی تم دودھ پلا دو بڑے آدمی کو, مونچے والے آدمی کو. اور پھر میں دکھاؤں آپ کو ایک اور میں آپ کو حدیث دکھاؤں. یہ کتاب ہے سنن ترمذی چاپ دار الفکر. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے. رسول ام سلمہ روایت کرتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق العامة في الثدي وكان قبل الفطام وهذا حدیث حسن صحیح. حدیث نمبر 1155 میں ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رضاعت سبب محرمیت نہیں بنتا مگر یہ کہ وہ بچے کا پیٹ دودھ سے بھر جائے, کیونکہ بڑے آدمی کا پیٹ عورت کے دودھ سے نہیں بھرتا. عورت کی دودھ کم ہوتی ہے, آدھا کپ ہوتا ہے, اس سے آپ کم ہوتی ہے. اور کھانا قبل الفطام, اور فطام دودھ سے نکلنا. فطام عربی زبان میں کیا بولتے ہیں؟ فطام اس کو بولتے ہیں جب بچہ آپ اس کو دودھ سے, مثلا بچہ 2.5 سال کا ہوگا, 2 سال 18 مہینے کا ہوگا, اس کے بعد مائیں جو دودھ نہیں پلاتی کھانا کھلاتے ہیں نا,
تو اس کو فتام بولتے ہیں، اس سے پہلے ہو. ملاحظہ فرمائیے، یہ جامع ترمذی ترجمے کے ساتھ، جلد نمبر 1 حصہ دوم، مکتبۃ العلم، اردو بازار میں چھپی ہے. اسی حدیث کا ترجمہ ام سلمہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رضاعت کی حرمت اس صورت میں ثابت ہوتی ہے کہ دودھ بچے کی آنتوں میں پہنچ کر غذا کے قائم مقام ہو، اور یہ دودھ چڑھانے سے پہلے ہو، یعنی دودھ پلانے کی مدت میں. یہ حدیث حسن ہے اور صحیح ہے، اور اس پر صحابہ اور اہل علم کا عمل ہے کہ رضاعت 2 سال کے اندر دودھ پینے سے ہی ثابت ہوتی ہے، اور جو 2 سال کے بعد پیے اس سے حرمت ثابت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا؟ پیغمبر کی اپنی حدیث بھی ہے، قرآن کی آیت بھی ہے. تو وہ جو سالم والی روایت ہے وہ جھوٹ ہے بھائی. اللہ آپ کو جزائے خیر. پھر بھی اس میں اضافہ ہوا ہے بھائی، ایک لحظہ بھائی، پھر بھی اس میں اضافہ ہوا ہے. ابھی عمر کی روایت میں ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حد پڑے، آپ کا مقصد یہ تھا کہ کسی برتن میں دودھ نکال کر پلا دو. نہیں، وہ دیکھیں، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. کیا دودھ برتن میں نکالنے کی بھی ایک دودھ برتن میں دیکھیں، یہ ایک جھوٹ ہے بھائی. رضاع بولتے ہیں، رضاع کا مطلب یہی ہے، یہ کسی برتن میں دودھ نکالنا یہ ایک جھوٹی بات ہے جو انہوں نے بنا دیا. ہاں، ملاحظہ فرمائیے، رضاع کس کو بولتے ہیں؟ رضاع بولتے ہیں، شرم کی بات ہے بھائی، شرم کی بات ہے. یہ رضاع بولتے ہیں، یہ آپ چاتی سے کسی کو لیں. ایک کتاب العین ہے، جزء ثانی، چاپ دارالکتب العلمیہ. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے، باب الذال، یہاں پہ آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 123 میں. صفحہ نمبر 123 میں وہاں پہ رضاع کا انہوں نے بتا دیا، تعریف کر دیا. صفحہ نمبر 123، رضاع برتن میں رضاع کو بولتے نہیں ہے. ای مس الثدی، رضاع کس کو بولتے ہیں؟ چھاتی، عورت کی جو چھاتی ہوتی ہے، بریسٹ، اس کو چوسنے کا نام ہے رضاع. وہ جو برتن سے پیتا وہ رضاع ہوتا ہی نہیں ہے لغتاً. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ اور رضاع مس الثدی ہوتی ہے. ملاحظہ فرمائیے، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، میں آپ کی خدمت میں ایک چیز دکھاؤں کہ برتن سے پینے کا یہ ایسے جھوٹ ہے انہوں نے جو مشہور کر دیا. ایک منٹ، حدیث نمبر 15. یہ دیکھیں، ملاحظہ فرمائیے، السنن الکبریٰ. یہ عائشہ جو ہے، یہ کہتے ہیں نا عائشہ برتن میں پلاتی تھی. یہ جھوٹ ہے بھائی، عائشہ برتن میں نہیں پلواتی تھی. یہ سنن کبریٰ ہے، جزء سابع، چاپ دارالکتب العلمیہ. یہاں پہ آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 755 میں. 755 میں یہ ہے بھائیو، صفحہ نمبر 755. اس میں ملاحظہ فرمائیے، حدیث نمبر 15646. روایت یہ ہے، عروہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ ایک دفعہ مسا اور مستین سے، قال كانت عائشة لا تحرم المسة ولا المستين ولا تحرم الا 10 فصاعدا. عائشہ کہتی تھی کہ چوس کے پینا ضروری ہے. چاتی چوسنا، مستین چوسنا، چوس کے پینا ضروری ہے. اور ایک دفعہ چوسنا، اور کہتا نہیں، بڑے کے لیے بھی کہتی تھی کہ ایک دفعہ چوسنا کافی نہیں ہے، 10 دفعہ چوسنا، کم از کم 10 دفعہ چوس لے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں، اچھی بات ہے. اب مجھے اجازت دو، دوسرا کال لے لوں. اوکے، جزاک اللہ بھائی، جزاک اللہ بھائی. تھینک یو سر.